वेलकम टू लर्निंग स्ट्रेटजी। आज मैं आपको स्टडी के बारे से बात करना चाहता हूँ कि हम स्टडी को कैसे आसान बना सकते हैं। यानी जब तक हम किसी काम को आसान बना कर नहीं करेंगे उस वक्त तक हमारी उस काम में कामयाबी की जो रेशो है, जो परसेंटेज है, जो तनासुब है, वो कम रहेगा। तो काम को आसान बनाना सबसे अहम और ज़रूरी है ताकि हम काम में कामयाबी हासिल कर सकें। तो एज ए स्टूडेंट्स आपको चाहिए कि आप कोई भी सब्जेक्ट जब आप पढ़ रहे हैं उसको आप अच्छी तरह समझें। यानी समझना या समझकर पढ़ना सबसे अहम और ज़रूरी है। यही समझना या समझकर पढ़ना आपको कम वक्त में देर तक एक लंबे अरसे तक मुमकिन है कि अगर अच्छा समझाओ तो ताहयात आपके काम आएगा। लेकिन अगर आप तालीम हासिल करते हुए समझदारी का मुजाहरा नहीं करेंगे, समझेंगे नहीं जिसमें समझदारी आपकी, तो उसको आप ज़्यादा देर तक याद नहीं रख पाएंगे और ना ही आप उससे कोई फ़ायदा उठा पाएंगे। लिहाजा तालीम से फ़ायदा उठाने के लिए आपको तालीम हासिल करते वक्त समझना ज़रूरी है। इसलिए कि आप जो फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं इल्म हासिल करने का, वो नहायत ही हसासियत रखता है। मतलब ये कि ये वो फ़र्ज़ है जो आपको अपने आप को समझने में मदद करता है। यानी आपके फ़राइज़ क्या हैं, आपके हकूक़ क्या हैं, आपको ज़िंदगी किस तर्ज से बसर करनी है, और इर्द गिर्द के माहौल में रहते हुए आप अपने आप को मुफीद, फ़ाल और कारआमद शहरी या एक कारआमद इंसान कैसे बना सकते हैं। इसलिए हमें इस बात की ज़रूरत है कि हम तालीम को हासिल करें समझ के साथ, उसकी लज्जत, उसका जायका महसूस कर सकें, उसकी तासीर ले सकें। यही तासीर, यही जायका, यही असर हमारा जब माशरे पे पड़ता है, जब माशरे के सामने ज़ाहिर होगा, तो यकीनन हम एक अच्छे इंसान कहलाएंगे। लिहाजा हमें ज़रूरत इस बात की है कि हम इल्म को समझदारी के साथ हासिल करें। अगर हम ऐसा नहीं कर पाते, खुदा न खास्ता अगर हम ऐसा नहीं कर पाते, तो हम पढ़े लिखे तो कहलाएंगे, लेकिन हम अपने इर्द गिर्द के माहौल में अपनी ज़ात से किसी को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा पाएंगे। वो तालीम जो हमने हासिल की होगी वो सिर्फ हम तक महदूद होगी, वो डिग्रियों तक महदूद होगी, वो असनाद तक महदूद होगी। लेकिन उन तालीम से या वो जो तालीम हमने हासिल की है उससे ना हम अपने आप को फ़ायदा पहुंचा पाएंगे, ना ही हमारी वजह से, हमारे आमाल की वजह से, हमारे अफ़ाल की वजह से, बेहतरीन आमाल और अफ़ाल की वजह से कोई फ़ायदा उठा पाएगा। दुनिया तो दुनिया या माशरा तो माशरा हमारे अपने एक छत के नीचे रहने वाले अफराद, जिनमें हमारे सबसे मुअज़्ज़िज़, सबसे अज़ीज़, सबसे बाइज़्ज़त वालिदैन हैं, हमारे बहन भाई हैं, हम उनको भी सही तरीके से अपनी ज़ात को ना समझा पाएंगे, ना ही उनकी ज़ात को समझ पाएंगे। लिहाजा हमें ज़रूरत इस बात की है कि हम तालीम को समझ कर हासिल करें। इसलिए हमें ये ज़रूरत हर लम्हे रहेगी। अब हम ये देखते हैं, फ़र्ज़ करें, हम एक मिसाल लेते हैं कि पहले के दौर में लोग इतने तालीम याफ्ता नहीं थे, या यूँ कह लें कि उनके दौर में तालीम की इतनी सहूलियात नहीं थी। तो बहुत से अफराद, एक बहुत बड़ी तादाद अफराद की तालीम के ज़ेवर से आरास्ता ना हो सकी, लेकिन फिर भी वो
دنیا میں، معاشرے میں، اپنے دنیا میں جہاں وہ رہے، جس زمانے میں وہ رہے، اس زمانے پر اپنی شناخت چھوڑ گئے. جس مقام پر وہ رہے اس مقام کو وہ اتنا بلند کر گئے کہ اس تک پہنچنا ہمارے لیے آج کے سائنٹیفک دور میں بھی مشکل ہے. ان میں ہمارے والدین بھی ہیں، ہمارے عزیز و قارب بھی ہیں، ہمارے معاشرے میں رہنے والے عظیم لوگ بھی ہیں، جن کی وجہ سے، جن کے سبب ہم اپنی شناخت بنا پائے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ انہوں نے جو اپنے بزرگوں سے سنا، بے شک کسی انسٹیٹیوٹ میں وہ نہیں گئے، لیکن جو بزرگوں سے انہوں نے سنا، جو بزرگوں نے انہیں کہا، جو انہیں تعلیم دی، انہوں نے اس کو سمجھ کر اپنے لیے لباس بنا لیا، اپنے لیے مشعل راہ بنا لی. یہی سبب ہے کہ ان کی موجودگی میں بھی، ان بزرگوں کی موجودگی میں بھی، بڑوں کی موجودگی میں بھی، اور ان کی رحلت فرمانے کے بعد بھی، ان کے دنیا پانی سے گزر جانے کے بعد بھی، انتقال کر جانے کے بعد بھی، وہ اس سمجھ کو لے کر چلتے رہے، اور یہ سمجھ سینہ بہ سینہ چلتی رہی، اور اسی سمجھداری کی وجہ سے وہ اپنی دنیا میں، اس دنیا میں اپنا نام کما پائے. تو عزیز اسٹوڈنٹس، ڈیئر اسٹوڈنٹس، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تعلیم حاصل کریں تو اس کو دلچسپی سے کریں. دلچسپی ہماری جب تعلیم حاصل کرنے میں ہوگی تو ہمیں یقیناً وہ تعلیم حاصل کرنے کا عمل جو ہے ہمارے لیے آسان بھی ہو جائے گا اور دیر پا بھی ہوگا. تو ضرورت ہم اس بات کی محسوس کر رہے ہیں بہت شدت کے ساتھ کہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ پازیٹیو ہیں، بہت ٹیلنٹڈ ہیں، بہت پروقار ہیں اور روشن خیال ہیں. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم ان طالب علموں کو صحیح طریقے سے راستہ دکھائیں، ایک ایسا راستہ کہ جو ان کو آسان نظر آئے، تعلیم حاصل کرنے میں ان کو مدد کرے، اور تعلیم حاصل کرنے والے طلباء طالبات بھی بہت آسانی کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ، عقل و شعور کو استعمال کرتے ہوئے، دلچسپی لیتے ہوئے تعلیم حاصل کریں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہمارا یہ عزیز وطن پاکستان کسی بھی صورت دنیا میں نامور، شہرت یافتہ اور بلند ترین مقام حاصل کرنے میں پیچھے رہ سکے. تو طالب علموں، میرے طلباء طالبات، میں یہ چاہوں گا کہ جب بھی آپ کسی مقام پر، کسی جگہ پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں، کوئی بھی سبجیکٹ اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کو سمجھ کر پڑھیں، اور جو نہ سمجھ آئے وہ کنورسیشن کے ذریعے اس کو سمجھیں، گفت و شنید کے ساتھ سمجھیں، کمرہ جماعت میں اپنے اساتذہ سے کنورسیشن کریں، ان سے پوچھیں، ان کو بتائیں کہ آپ کو کیا سمجھ آیا اور کیا نہیں سمجھ آیا. تو ہی آپ اپنے فرائض کو صحیح معنوں میں، صحیح طریقے سے سرانجام دے پائیں گے. اور یقیناً کوئی بھی سبجیکٹ، کسی بھی لیسن کو جب آپ پڑھتے چلے جائیں گے اچھے طریقے سے، تو آپ آنے والے سبجیکٹ کو، آنے والے لیسنز کو اور آنے والے سبجیکٹ کو بآسانی سمجھ پائیں گے اور سمجھنے میں اس سے مدد ملے گی. یقیناً میرے طلباء و طالبات، تمام طلباء و طالبات جہاں کہیں بھی ہیں، وہ بہت عظیم ہیں اور بہت ہی سمجھدار ہیں. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جہاں پرسنٹیج کے لحاظ سے کم توجہ دے رہے ہیں، وہاں ہم 100% توجہ دینے کی کوشش کریں، تاکہ ہم جو تعلیم حاصل کریں، جو فرض ادا کر رہے ہیں، اس کو بھی مکمل طور پر پورا کرنے میں کامیابی سے ہمکنار ہو سکیں. شکریہ. پاکستان زندہ باد.